आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, आपने मुलाहिज़ा फरमाया होगा कि हर छोटे बड़े शहर में करबला नाम के कुछ इमाम बारगाह होते हैं। यूं तो पाकिस्तान के हर शहर में हज़ारों इमाम बारगाहें हैं, लेकिन उन इमाम बारगाहों में कुछ इमाम बारगाह खुसूसी तौर पर करबला कहलाते हैं। उसकी वजह यह है कि किसी भी इमाम बारगाह से बरामद होने वाला मातमी जुलूस अपने मुकर्रर करदा रास्तों से गुजरता हुआ जिस इमाम बारगाह में आकर इख्तिताम पजीर या विदा होता है उसे करबला कहा जाता है। हमारी आज की ये वीडियो शहर लाहौर के एक मरकजी और तारीखी इमाम बारगाह करबला गामे शाह पर तैयार की गई है। ये इमाम बारगाह ना सिर्फ इंतहाई कदीम बल्कि दिलचस्प तारीखी वाक़यात और करामतें अपने अंदर समेटे हुए है। करबला गामे शाह कैसे तामीर हुई, इसकी जगह का इंतखाब कैसे हुआ, गामे शाह कौन थे और ये इमाम बारगाह लाहौर की मरकजी इमाम बारगाह कैसे करार पाई, ये सब आपको देखने और सुनने को मिलेगा हमारी आज की इस वीडियो में। लेकिन वीडियो पर जाने से पहले हम आपकी खिदमत में रोज़ाना की तरह गुजारिश करते चलें कि हमारी जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्काए अहबाब में शेयर करके उलूम मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तरवीज व अशात में हिस्सेदार बने। नाज़रीन मुअज़्ज़म, बाबा गामे शाह, जिनका असल नाम सैयद गुलाम अली शाह बुखारी था, इश्क हुसैन में डूबे हुए और मजजूब आरिफ कामिल शिया अज़ादार थे। आप हमेशा स्याह लिबास ज़ेब तन किया करते और याद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में गर्क रहते। बाबा गुलाम अली शाह का ज़माना सन 1780 से लेकर 1839 ईस्वी तक का बयान किया जाता है। आप दाता दरबार के पहलू में, जहाँ पुराना बर्फ खाना हुआ करता था, वहाँ रहा करते और तालीमात अहले बैत का प्रचार करते थे। लोगों को वाक़या करबला में ख़ानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आने वाली मुसीबतों का बताते थे। शेर पंजाब मौलाना अहमद अली लाहौरी ने बयान किया है कि उन दिनों लाहौर में एक बूढ़ी औरत का नाम माई आगियाँ था। माई आगियाँ भी इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में डूबी हुई एक खातून थी और कदीम लाहौर के इलाके मोची दरवाजे के अंदर रिहाइश पजीर थीं। वो हर साल आशूरा के दिन अपना सर पीटते हुए गिरिया व अज़ादारी और आलम सोग में बाबा गामे शाह के डेरे की जानिब रवाना होती। जब इन दोनों की आपस में मुलाकात होती तो गामे शाह कहते, मलंगनी पीर अली दी मदद। उसके जवाब में माई आगियाँ कहती, मलंगा पीर अली दी मदद। इसके बाद वो दोनों अपने अपने ठिकानों की तरफ चले जाते। आहिस्ता आहिस्ता सैयद गुलाम अली शाह का हल्काए इरादत वसी होता चला गया। मोहतरमा फरजाना चौधरी, जिन्होंने मशहूर व मारूफ फ़कीर खाना म्यूज़ियम भाटी गेट लाहौर के मुंतज़िम फ़कीर सैयद सैफुद्दीन का इंटरव्यू रिकॉर्ड किया, अपनी तहरीर में लिखती हैं कि फ़कीर सैयद सैफुद्दीन ने बताया कि लाहौर की कदीम तरीन इमाम बारगाहें जो मौजूदा दौर में नुमाया मकाम रखती हैं, उनमें मोची दरवाज़े की सैदे शाह की इमाम बारगाह बहुत कदीम है और गालिबन ये लाहौर की सबसे पहली बाकायदा इमाम बारगाह थी। ये इमाम बारगाह मुगलिया सल्तनत के ज़वाल के वक्त भी मौजूद थी। मोची दरवाज़े में ये बहुत बड़ी इमाम बारगाह थी और मुहर्रम के अय्याम में लाहौर के बड़े बड़े ख़ानदानों के मर्द व ख़वातीन और तमाम मातमी हजरात आशूरा की रात इस इमाम बारगाह में मुनक्किद मजलिस में शिरकत के लिए आते थे। आज ये इमाम बारगाह मादूम हो चुकी है। यही सैदे शाह हज़रत बाबा सैयद गुलाम अली शाह अल मारूफ गामे शाह के वालिद मोहतरम बयान किए जाते हैं। नाजरीन, फरजाना चौधरी मजीद लिखती हैं कि करबला गामे शाह आज जहाँ मौजूद है उस जगह पर पहले हिंदुओं का शमशान घाट हुआ करता था, क्योंकि यहाँ पर दरियाए रावी बहता था और दरियाए रावी के किनारे शमशान घाट था। इसी जगह पर एक अल्लाह वाले फ़कीर पीर बहाउद्दीन बहिश्त का मज़ार भी था। एक मशहूर रिवायत है कि जब हिंदुओं की अर्थियां यहाँ पर जलाने के लिए लाई जाती
تو وہ پیر بہاؤالدین بہشت کے مزار سے گزرتے تھے۔ ہندوؤں کی ارتھی کی لکڑیوں کو آگ نہیں لگتی تھی، اس لیے ہندوؤں نے وہ شمشان گھاٹ بند کر دیا تھا۔ اس کے بعد قزلباشوں نے انگریز حکومت سے وہ جگہ امام بارگاہ کے لیے الاٹ کروا لی۔ اس زمانے میں محرم کے ایام میں سید شاہ امام بارگاہ سے نکلنے والے تعزیے اور علم اسی جگہ راوی کنارے 10ویں محرم کو دفن کر دیے جاتے تھے اور پھر دوسرے تیسرے دن نکال لیے جاتے تھے۔ ان کی رکھوالی کے لیے بابا سید غلام علی نقوی البخاری المعروف گامے شاہ اپنے دوست احباب کے ساتھ بیٹھتے تھے۔ اس زمانے میں لاہور میں ذوالجناح کا جلوس نکالنے کا رواج نہیں تھا۔ مورخین کے مطابق مہاراجہ رنجیت سنگھ کے عہد میں بابا سید غلام علی شاہ کا تکیہ اپنے زمانے کے اہل ذوق ادیبوں، شاعروں اور اہل فن لوگوں کی مرکزی اجتماع گاہ تھا۔ ناظرین، کتاب تاریخ لاہور کے مطابق بابا گامے شاہ نے لاہور میں اپنا سب سے پہلا تعزیہ سن 1828 میں برآمد کیا۔ ان دنوں لاہور میں مہاراجہ رنجیت سنگھ کی حکومت تھی۔ لاہور کے لوگوں نے مہاراجہ رنجیت سنگھ سے گامے شاہ کی شکایت کی۔ مہاراجہ نے گامے شاہ کو دربار میں طلب کر کے ان کی سرزنش کی اور انہیں اس کام سے منع کیا اور آئندہ تعزیہ اور جلوس نکالنے سے منع کیا، مگر آپ نے صاف انکار کر دیا، جس پر رنجیت سنگھ نے بابا گامے شاہ کو لاہور کے شاہی قلعے میں قید کر دیا اور خوب زد و کوب کروایا۔ اس پر رنجیت سنگھ رات بھر خوفناک خواب دیکھتا رہا اور ساری رات پریشان رہا۔ صبح ہوئی تو اپنے وزیر فقیر سید عزیز الدین کے ہمراہ بابا گامے شاہ کے زندان میں گیا، معافی مانگی اور دریافت کیا کہ تم لوگ یہ تعزیہ کیوں نکالتے ہو؟ گامے شاہ نے جواب دیا، اے مہاراجا، ہمارے مسلمان بادشاہ اورنگزیب عالمگیر نے تمہارے گرو اور اس کے بیٹوں کو مار دیا تھا، جس کا بدلہ تم اب تک مسلمانوں سے لے رہے ہو۔ ہم تو کسی سے کچھ نہیں مانگتے، نہ کسی کو کچھ کہتے ہیں، صرف اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان والوں کا غم مناتے ہیں، جنہیں کربلا میں بے جرم و خطا 3 دن بھوکا پیاسا رکھ کر شہید کیا گیا۔ اس جواب پر رنجیت سنگھ انتہائی متاثر ہوا اور آپ کو خلعت فاخرہ عطا کرتے ہوئے آپ کو رہا کر دیا۔ اس کے بعد گامے شاہ کی عقیدت میں انتہائی اضافہ ہو گیا۔ ناظرین، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بابا گامے شاہ کے اس نکالے جانے والے تعزیے نے ایک مکمل جلوس کی شکل اختیار کر لی، جو کہ ہر سال محرم کی 10 تاریخ کو برآمد کیا جاتا تھا، جبکہ مائی آگیاں موچی گیٹ سے ایک جھولے کی شبیہ اپنے سر پر رکھ کر اس جگہ لاتی اور اس جگہ عزاداری اور ماتم برپا ہوتا۔ غالباً اسی نسبت سے عاشورہ کا جلوس موچی گیٹ سے برآمد ہو کر کربلا گامے شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ناظرین، اس واقعے کے 1 سال کے بعد ایام عزا میں ہی بابا غلام علی شاہ نے وفات پائی۔ وفات کے بعد آپ کو اسی حجرے میں دفن کیا گیا جہاں آپ کا قیام ہوتا تھا۔ آپ کی قبر مبارک نیچے تہ خانے میں واقع ہے۔ بعد کے ادوار میں یہ رقبہ نواب علی رضا قزلباش اور سر نوازش علی قزلباش وغیرہ نے مل کر خرید لیا اور یہاں بابا سید غلام علی شاہ کا مزار تعمیر کیا گیا۔ باقی جگہ کو امام بارگاہ کے لیے وقف کر دیا گیا، جس کا نام کربلا رکھا، جو کہ بعد میں کربلا گامے شاہ مشہور ہو گیا۔ آج سینکڑوں سال گزر جانے کے باوجود اس مقام اور اس امام بارگاہ کی آب و تاب میں کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، بلکہ دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ موچی دروازے سے نکلنے والے جلوس کے علاوہ سنت نگر، کرشن نگر وغیرہ کے جلوس بھی کربلا گامے شاہ میں ہی ودا ہوتے ہیں۔ یہ امام بارگاہ حاجات کے پورے ہونے کا مقام ہے، جہاں اکثر کرامات و معجزات کا ظہور اور لوگوں کی منتیں مرادیں پوری ہونے کے واقعات مشاہدے میں آتے رہتے ہیں۔ اس امام بارگاہ کے ساتھ ایک ملحقہ قبرستان بھی ہے، جس میں اپنے دور کی مشہور شخصیات اور بڑے بڑے علماء اور خطیب دفن ہیں۔ اس امام بارگاہ میں پرانے اور قدیم تعزیے، تابوت اور دیگر زیارات نوادرات کا درجہ رکھتے ہیں۔ یہ امام بارگاہ بھاٹی چوک میں سینٹرل ماڈل سکول اور داتا دربار کے عین وسط میں واقع ہے
اور 24 گھنٹے زائرین کے لیے کھلی رہتی ہے۔ ناظرین مکرم، آج کی ویڈیو کی تیاری میں ہم نے سید فیضان عباس نقوی کی کتابوں لاہور میں عزاداری اور محرم، چند یادداشتی مضامین، تعزیہ، تاریخ و تہذیب اور علی حسین رضوی کی تاریخ شیعان علی سے مدد لی ہے۔ اس کے علاوہ انٹرنیٹ پر کربلا گام شاہ پر دستیاب مضامین سے بھی مدد حاصل کی گئی۔ ہماری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔